बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बात कर रहे हैं 7 ऐसे बुनियादी हकूक़ के जो आप कफ़ील से छीन के भी ले सकते हैं और जिसकी ज़िम्मेदारी सऊदी गवर्नमेंट ख़ुद लेती है। ये स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, कहा गया है कि भाई आपने इस बात को भूलना नहीं है। इहफ़ज़हुमा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, याद दहानी करवाई गई है आपको, और साथ में ये भी कहा गया है कि आपने हमारा आपने वकील बनना है, यानी सऊदी हुकूमत का वकील आपने बनना है। वो कैसे, आगे जाके आपको सारी डिटेल बताएंगे। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो मैं आपको बताऊंगा तो आप सोचेंगे यार ये ऐसे ही है, लेकिन ऐसे नहीं है। ये एक जो पर्ची है, ये एक तावीज़ नुमा, इसमें 7 बुनियादी हकूक़ लिखे हुई है। लेकिन गलतियां कहाँ कहाँ पे आप करते हैं जिस वजह से आपको बुनियादी हकूक़ नहीं मिल पाते, वो चीज़ें यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। हुकूक़ के बारे में तो अक्सर आप लोगों को पता ही होगा। तो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहली जो चीज़ की बात की गई है वो अल-तामीन अल-तिब्बी। आपकी जो मेडिकल इंश्योरेंस है उसकी ज़िम्मेदारी आपके कफ़ील और कंपनी की है। अगर वो आपको नहीं दे रहे, ऐसी सूरत में आप क्लेम कर सकते हैं और क्लेम आप डंडे के ज़ोर पे कर सकते हैं। हाँ, जो लोग आज़ाद वीज़ों पे काम करते हैं उनकी मजबूरी होती है, क्योंकि वो ख़ुद ही इल्लीगल होती हैं, तो इस वजह से इल्लीगल होने का फ़ायदा कफ़ील कंपनियां भी उठाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि ये हमें पैसे देगा तो इकामा बनेगा, पैसे देगा तो इंश्योरेंस होगी। तो आपको भी पता होता है कि यार अगर नहीं चलेंगे कफ़ील के साथ तो हमारा काम नहीं चलता, तो उनकी तो एक मजबूरी है, वो तो इस तरह चलते हैं। लेकिन बाकी अगर आप कंपनी के साथ काम कर रहे हैं, कफ़ील के साथ काम कर रहे हैं, ऐसी सूरत में आपकी जो मेडिकल इंश्योरेंस है उसकी 100% ज़िम्मेदारी आपके कफ़ील और कंपनी पर है। और ये मैंने क्या कहा है कि आप डंडे के ज़ोर पे ले सकते हैं। आगे चल के मज़ीद करेंगे कि क्या क्या एहतियाती तदाबीर हो सकती हैं, किस तरह आप क्लेम करेंगे, सारी चीज़ें साथ साथ। दूसरी चीज़, रातिबल इजाज़ा, आपकी छुट्टी की सैलरी। बहुत सारी कंपनीज़ हैं, उन्होंने अपने कवानीन बना रखे हैं। कोई कंपनी 21 दिनों बाद आपको हाफ सैलरी देती है, 21 दिन की छुट्टी साल बाद। कुछ कंपनियां 40 दिन की छुट्टी देती हैं साल बाद, उसके साथ हाफ सैलरी या एक सैलरी। कुछ कंपनियां 2 साल बाद छुट्टी देती हैं, अगर वो 40 दिन की छुट्टी देते हैं या महीने की 2 महीने की छुट्टी दे देते हैं, साथ में एक सैलरी। इसी तरह हर कंपनी का एक रूल है, उस रूल के पीछे आपको चलना है कि अगर वो कंपनी बाकी लोगों को वो सैलरी की छुट्टी दे रही है और आपको नहीं मिल रही, या पहले कंपनी देती थी अभी नहीं दे रहे, कंपनी के हालात बुरे हो गए हैं, या फिर आपके साथ कंपनी या कफ़ील की कोई चपकलश हुई है जिस वजह से वो आपको सैलरी की छुट्टी की सैलरी नहीं दे रहे। छुट्टी आपको मिलती है साल बाद, लेकिन आपको साल बाद या 2 साल बाद, जितने अरसा बाद भी छुट्टी है, तो अगर जो आपकी छुट्टी है उसकी वो सैलरी नहीं दे रहे तो आप उस छुट्टी की जो सैलरी है उसको ले सकते हैं। हाँ, कुछ कंपनियां ऐसी भी हैं जो लंबी छुट्टी देते हैं, जिस तरह मेरी कंपनी, हमें 6 महीने की छुट्टी अलाउ होती थी, 6 महीने छुट्टी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने फिर टाइम कम कर दिया, फिर 3 महीने, फिर आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन वो 1 महीने की सैलरी देते हैं, क्योंकि एक रूल है कि छुट्टी की सैलरी आपको मिलनी है। तो बात आगे कर लेते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पे है वो है साअतुल अमल अल इज़ाफ़ी, यानी आपके जो इजाफ़ी वक्त है, आपका जो ओवर टाइम है, वो आपका बुनियादी हक है। अगर आपकी ड्यूटी 8 घंटे है, आप 10 घंटे कर रहे हैं, तो ऐसी सूरत में 2 घंटे आपको ओवर टाइम है। अगर आपकी ड्यूटी 10 घंटे है और साथ में आप 12 घंटे काम कर रहे हैं, तो आपके 2 घंटे हुई है। लेकिन इस चीज़ को देखना पड़ेगा कि आपके कॉन्ट्रैक्ट पे लिखी हुई है कितना है आपकी ड्यूटी टाइमिंग। अक्सर जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो 10 घंटे के होते हैं। 10 घंटे में से 9 घंटे काम, 1 घंटा रेस्ट, या फिर आने जाने के टाइम निकाल के, बहुत सारी चीज़ें कंपनी में होती हैं। बहरहाल आपकी जो ड्यूटी लिखी हुई है उसके बाद जो भी आप काम करेंगे वो आपका इजाफी है, वो आपका ओवर टाइम है, वो आप ले सकते हैं, और वो भी डंडे के ज़ोर पे। लेकिन डंडा कैसे चलाना है वो भी एहतियात से चलाना है, वो भी साथ साथ बात करेंगे। और उसके बाद आ जाता है दफ़ाउल उजूर। आपने कोई भी काम किया, आप फॉर एग्ज़ाम्पल आपने एक काम, कंपनी नॉर्मल जो ड्यूटी है आपकी वो कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद आपको कोई इजाफी काम कहा जाता है। एक मैकेनिक है, वो काम करता है मशीनरी का, छोटी गाड़ियों का, बड़ी गाड़ियों का, वर्कशॉप में काम कर रहा है, लेकिन अगर कहीं और कोई इस तरह का मिलता जुलता काम उसको करना पड़ गया
تو اس کی پیمنٹ علیحدہ سے کمپنی کرے گی. وہ آپ کا جو بھی کام ہوگا، چاہے آپ کا ڈیوٹی والا ٹائم ہے وہ آپ پورا کر رہے ہیں، اس کی جو سیلری ہے اس کی ذمہ داری کفیل کی. اگر آپ کو کوئی ٹارگٹ دیا جاتا ہے کام کا کہ آج آپ نے اس کمرے کو پینٹ کرنا ہے، تو آپ کا ہدیہ وہ کیا بنے گا؟ سیلری والوں کو نہیں کہہ رہا، جن کے ساتھ ٹارگٹ فکس کیے جاتے ہیں. کچھ لوگوں کے ساتھ ٹائم فکس کیا جاتا ہے کہ آپ نے ہمارے ساتھ 10 دن کام کرنا ہے، اس پروجیکٹ سے اس پروجیکٹ پہ آپ نے کام کرنا ہے. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں لیکن سیلری اس میں نہیں آتی. اگر ایک پروجیکٹ سے دوسرے پروجیکٹ پہ آپ کو بھیجا جاتا ہے تو اس کے اضافی الاؤنسز ہوتے ہیں، وہ ایک علیحدہ چیز ہے، وہ بھی اجور میں آ جاتا ہے، تو وہ بھی آپ کو ملنا ضروری ہے، وہ بھی آپ کا حق ہے. اس کے بعد آ گیا مکافہ نہایہ الخدمہ. جب آپ کمپنی چھوڑ کے جا رہے ہیں، اینڈ آف سروسز آپ کے بینیفٹس ہیں جتنے بھی، تو وہ والا جو آپ کا فائنل حساب ہوتا ہے وہ آپ کا حق ہے. لیکن والی بات پھر کریں گے کہ کیا کیا مسائل ہو سکتے ہیں، کہاں کہاں آپ نے غلطیاں کی نہیں کرنی. اس کے بعد بات کر لیتے ہیں 6 نمبر پہ رسید الاجازہ. اب کمپنی کا ایک رول ہوتا ہے کہ آپ کو سال بعد 21 دن چھٹی ملنی ہے یا 40 دن ملنی ہے. آپ چھٹی نہیں گئے یا کمپنی نے کہا کہ ہمارے پاس کام ہے آپ چھٹی نہ جاؤ، تو جو آپ کی چھٹی ہے بقایا، وہ 21 دن ہے، 40 دن ہے، 30 دن ہے، جتنی بھی ہے، اس چھٹی کے بدلے یا تو آپ کو نیکسٹ چھٹی میں چھٹی ایڈ کی جائے گی، یا پھر آپ کی جو چھٹیاں ہیں جو آپ چھٹی نہیں گئے، مس کر دیا آپ نے، وہ والی چھٹی جو ہے اس کی پیمنٹ کمپنی آپ کو کرے گی. وہ پیمنٹ کمپنی کے ذمہ ہے، وہ آپ کو پیمنٹ دیں گے. اس کے بعد ہے یوم راحہ فی الاسبوع، ہفتے میں ایک دن ریسٹ کا دن. جس طرح عام طور پہ جمعے کی چھٹی ہوتی ہے، لیکن بہت سارے ایسی کمپنیز یا بہت سارے ایسے کام ہیں جہاں پہ چھٹی نہیں ہوتی. مثلا کھانے سے متعلقہ کوئی بھی چیز ہے، ڈیلیوری والی کمپنیاں ہیں جو فریش چیزیں ڈیلیور کرتے ہیں. ہم بات کر لیتے ہیں النادق کی، المرائی کی، کہ ڈیلی انہوں نے سپلائی دینی ہے مختلف مارکیٹس میں، مختلف شاپس میں. اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. خبز کی کمپنی ہے، تو وہاں پر جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کو ایک دن چھٹی ضروری ہے. وہ ضروری نہیں ہے کہ جمعے کی ہو، وہ اتوار کی بھی ہو سکتی ہے، وہ منگل کی بھی ہو سکتی ہے. ہفتے میں ایک دن چھٹی ضروری ہے. لیکن اگر وہ چھٹی آپ کو نہیں ملتی تو ایسی صورت میں آپ کو ہفتے کا جو ایک دن ہوگا وہ اضافی میں دیا جائے گا، یعنی وہ آپ کا اوور ٹائم کاؤنٹ کیا جائے گا، اوور ٹائم کے حساب سے آپ کو پیمنٹ ملے گی. ابھی آ جاتے ہیں، آپ میں سے اکثر لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یار یہ تو ہمیں ساری چیزیں ہی پتہ ہیں لیکن یہ ہمیں ملتی ہی نہیں ہے، ہم کیا کریں؟ تو ہمیشہ کی طرح پہلی چیز تو میں آپ کو ایک کلیئر کر دوں کہ جب بھی کفیل کمپنی کے ساتھ آپ کا کانٹریکٹ نیا ہو رہا ہے یا پرانے ہیں، کسی بھی قسم کا پیپر اگر آپ کو دیا جاتا ہے اس میں عربی میں کچھ لکھا ہوا ہے تو پہلے تو اس کی تحقیق کریں کہ عربی میں کیا لکھا ہوا ہے. ایسا نہیں کہ 15,000 ریال لکھا ہوا ہو کہ آپ لے رہے ہیں کمپنی سے اور کسی صاف پیپر پہ بھی آپ نے سائن نہیں کرنا. ایسا نہ ہو کہ بعد میں اس صاف پیپر پہ جہاں پہ نیچے آپ کے سائن ہو اوپر کوئی ایسی تحریر لکھ دی جائے جس میں آپ نے سلفہ لے لیا یا پھر آپ نے کوئی کمپنی کے ساتھ اضافی ایگریمنٹ کر لیا، کوئی ایسا کچھ بھی ایسا. تو صاف پیپر پہ تو زندگی میں آپ نے غلطی ہی نہیں کرنی، سائن نہیں کرنے. پہلی چیز یہ ہوگی کلیئر. اس کے بعد اگر آپ ان چیزوں میں کلیئر ہیں، آپ کا کانٹریکٹ صاف شفاف آپ کے سامنے ہے، ساری چیزیں اس میں لکھی ہوئی ہیں، اپنے کانٹریکٹ کو پہلے تو آپ فالو کریں گے، اپنے کانٹریکٹ کو دیکھیں گے کہ اس میں جو ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہیں میں پھنس تو نہیں رہا ان میں، کہیں میں نے کچھ غلط تو نہیں کر رکھا. اگر کچھ غلط نہیں ہے تو پھر یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آپ کے بنیادی حق ہیں. اور بنیادی حق حاصل کرنے کے لیے جو کہا گیا ہے سعودی گورنمنٹ کی جانب سے کہ یہ آپ کا حق ہے اور اسے آپ نے بھولنا نہیں ہے اور آپ نے سعودی گورنمنٹ کا وکیل بننا ہے، یعنی آپ نے اپنے کفیل کمپنی کے خلاف کیس کرنا ہے، اپنے حق کے لیے آپ نے لڑنا ہے. اور آخر میں ایک بہت ہی اہم چیز جس پہ آلریڈی میں ایک ڈیٹیل ویڈیو بھی شیئر کر چکا ہوں کہ اگر آپ موجودہ کمپنی سے نقل کفالہ دوسری طرف کر لیتے ہیں، فار ایگزامپل ایک بندے کا کانٹریکٹ ختم ہو رہا ہے موجودہ کمپنی کے ساتھ، اس نے کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کیا یا پھر اقامہ ایکسپائر ہو گیا، اس نے دوسری جگہ پہ نقل کفالہ کروا لیا، تو آپ کے جو بنیادی حقوق ہوتے ہیں، آپ کا جو فائنل حساب ہوتا ہے دوسری کمپنی میں جانے کے بعد، نقل کفالہ کے بعد آپ پرانی کمپنی سے ڈیمانڈ کریں کہ میرا حساب دے دے. وہ آپ سے
100 بار کہیں کہ بھائی آپ تو بھاگ گئے ہیں، آپ نے نقل کفالہ دوسری طرف کروا لیا، آپ کیوں چلے گئے ہو، تو ایز پر لیبر لا آپ کو الاؤ ہے، آپ ان کو بتائیں کہ ہم نے کوئی وائلیشن نہیں کی ہے، یہ ہمارا حق تھا، اقامہ ایکسپائر تھا، ہم نے نقل کفالہ کروا لیا، یا پھر ہمارا کانٹریکٹ ہم نے ٹرمینیٹ کیا ہے، نئی جگہ پہ نقل کفالہ کروایا، یہ بھی ہمارا حق تھا۔ اگر وہ آپ کو 30 دن کے اندر آپ کا حساب نہیں دیتے، آپ ان کے خلاف دوسری کمپنی میں رہتے ہوئے پرانی کمپنی پہ آپ کیس کریں گے، اور انشاءاللہ آپ کے حقوق آپ کو ملیں گے۔ امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انفارمیشن اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنے میں آپ کو کوئی زور نہیں لگتا۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔